अस्सलाम वालेकुम गाइस, आई होप आप लोग सब ठीक ठाक हो, मज़े में हो, फर्स्ट क्लास हो। हम तो क्रिप्टो फॉर लाइफ करते रहेंगे, पूरी ज़िंदगी हमारी क्रिप्टो में गुजरेगी इंशाल्लाह ताला। और हम पूरी कोशिश करेंगे कम्युनिटी को जो सबसे बेस्ट चीज़ें हैं वो बयान करें, पेश करें। मार्केट दोबारा हमारी स्ट्रेंथ में है। जितने लोग बेरिश मोमेंटम को देख रहे थे और मार्केट के लोअर लेवल्स को देख रहे थे, वो इंतजार करते रह गए हैं। दोबारा मार्केट ने एक पंपिंग ले लिया और दोबारा इथीरियम बढ़ते 100 से ऊपर आया है आज। और डिफरेंट हमारे लॉन्ग्स जो हैं ग्रुप के अंदर पिछले 2 दिन में लगे हैं। इथीरियम, ऑर्डी, केक, ये तीनों हमारे लॉन्ग लगे हैं। इथीरियम ट्वाइस, और अभी डॉट की ट्रेड हमारी एक्टिव है। और अपार्ट फ्रॉम दैट हमारा केक का स्पॉट ऑलरेडी 30% प्लस प्रॉफिट में है। स्पॉट में पेंगू में ऑलरेडी हमने 8x किया है ग्रुप के अंदर। डेटा का स्पॉट भी हमारा, अभी हमने डेटा को भी स्पॉट में बाई किया हुआ है, उसके भी टारगेट्स हमारे इंटैक्ट हैं। देखें क्या मार्केट यहां से पुश डाउन करके दोबारा 112 को टेस्ट कर सकती है? कर सकती है। मैंने कभी नहीं कहा कि मार्केट लोअर लेवल्स को कभी टेस्ट नहीं करेगी। बुल रन में या जब मार्केट बुलिश मोमेंटम में होती है, क्या वो नीचे से वापस टेस्टिंग करके ऊपर नहीं उठती? ऑफ कोर्स उठती है। क्या वो नीचे कभी नहीं आती? अब जब वो नीचे आए, मैं बोलूं यार देखो मैंने कहा था नीचे आ गई, या जब वो ऊपर जाए, देखो कभी तो आएगी। कभी मार्केट वेव्स में मूव होती है। हम वेव्स को राइड कर रहे हैं। हमने बार बार जो लोअर लेवल की वेव्स हैं उनको राइड किया, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। हमने अपर लेवल्स को मिस नहीं किया। कई लोगों जिन्होंने मिस किया, मैं उनको फिर कह रहा हूं, निराश होने की जरूरत नहीं है, परेशान होने की जरूरत नहीं है। कोई बात नहीं, गाइडेंस में ट्रेड करें, सही जगह से सही गाइडेंस लें। मार्केट में बहुत नॉइज है, बहुत मौसमी मेंढक हैं, और वो आप लोगों को गुमराह करेंगे। सही जगह से सही गाइडेंस, लेकिन एट द एंड आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप किसको सुन के, कहां सुन के अपनी ट्रेड अपडेट ले रहे हैं। हर इंसान नेक नियति से बेहतर काम करने की कोशिश कर रहा है। आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप 4 जगह से चीज सुने, खुद एक खत्मी फैसले पे आए कि मेरे लिए, मुझे ये चीज अभी अशद जरूरी लग रही है मेरी ट्रेड के लिए। फैसला आपने खुद करना है। ट्रेड आपकी अपनी है। स्टॉप लॉस को हमेशा ग्रीन में अपडेट करें, सेफ ट्रेडिंग करें। क्या मार्केट अगर 117 से ऊपर नहीं डेली क्लोज आज करती, और कल का डेली हमारा 117 से ऊपर मंडे को नहीं ओपन होता, तो मार्केट 112 को टेस्ट कर सकती है। मैं फिर कह रहा हूं, मार्केट 112 को टेस्ट कर सकती है। इथीरियम 3500 को टेस्ट कर सकता है फिर से, अगर ये नहीं होता। लेकिन जब तक ये 117 से ऊपर है, बुलिश डायगोनल सपोर्ट से ऊपर है, मैं कैसे आप लोगों को गुमराही की तरफ लेके जाऊं? मैं कैसे आप लोगों को, अगर कोई गुमराह कर रहा है आप लोगों को, मैं कैसे ये करूं? मैं नहीं कर सकता ना। मैं चार्ट्स को फॉलो कर रहा हूं, उसको फॉलो करते करते हम 16,000 से फॉलो कर रहा हूं चार्ट्स आपके साथ में, हम 1,16,000 के ऊपर खड़े हो गए हैं। यहां पे लोग बेयर मार्केट अगर सोचेंगे तो आप सोचे ना, आप समझें, आपके पास शऊर है, आपके पास अकल है, आप खुद इस्तेमाल करें। अगर मार्केट में आप पिछले 1 साल से भी हैं, तो आपने बीटीसी को 74,000 से 1,23 पे आते हुए देखा है। आपने इथीरियम को 1500 से 3800 पे आते हुए देखा है। तो आपको एक्सआरपी को आपने $1.5 से $3.5 पे आते हुए देखा है। तो अगर आपको अभी भी होश नहीं आ रहे, तो आपको कब होश आएंगे? ये मार्केट जब बेयर मार्केट में भी एंटर होती है ना, कोई भी मार्केट अगर बेरिश भी होती है, उसमें भी मार्केट अपर ऊपर जाती है। ऐसा नहीं है कि बेयर मार्केट आएगी तो डायरेक्ट सिर्फ रेड कैंडल्स ही आएंगी। डेड कैट बाउंस मिलेगा, हमें बुल ट्रैप्स मिलेंगे। मार्केट नीचे आएगी, फिर ऊपर जाएगी $10,000। लोगों को लगेगा बेयर मार्केट खत्म हो गया, बुल रन स्टार्ट हो गया है, वहां पे लोग फंसेंगे। और बुल मार्केट में भी यही होता है, मार्केट ऊपर जाती है, फिर रिट्रेस मारती है, फिर ऊपर जाती है, फिर रिट्रेस मारती है। जब वो रिट्रेस मारती है, लोगों को लगता है कि देखो अब बेयर मार्केट स्टार्ट हो गई है, अब हम 1 लाख पे जाएंगे, 90,000 पे जाएंगे। लेकिन मार्केट एक सपोर्ट को कंफर्म करती है, एक हेल्दी सपोर्ट कंफर्मेशन लेती है, जिसके बारे में आप लोगों को पिछले हफ्ते बता रहा था। और वो हेल्दी सपोर्ट कंफर्मेशन मार्केट ने लिए 1,14,000 समथिंग पे, और मार्केट दोबारा 1,18,000 पे बैठी है। इथीरियम दोबारा 3800 से ऊपर चला गया। जितने लोगों ने 3500 पे दोबारा मिस किए हैं लॉन्ग्स, और वो मिस किया, उनसे मिस हो गया ये। लेकिन अभी भी अपॉर्चुनिटी है। सबसे पहले सीखें और समझें और देखें, और प्रॉपर गाइडेंस में ट्रेड लें, जिम्मेदारी से ट्रेड लें। नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के सामने कुछ चार्ट्स बड़े इंपॉर्टेंट शेयर करने लगा हूं, उस वीडियो को जरूर वॉच करें। लेकिन मेरी आप लोगों से आखिरी गुजारिश है कि आप लोगों की जिम्मेदारी बनती है सीख के प्रॉपर ट्रेडिंग करना। याद रखो कि ये ट्रेडिंग इस वक्त किसी भी वॉक ऑफ लाइफ से हो आप, ये ट्रेडिंग वाहिद आपके पास चीज है जो आपकी सोशल क्लास को तोड़वा के आपको ऊपर लेके जा सकती है। आपको एक ऐसी साइड स्ट्रीम इनकम जनरेट कर सकती है जो आपकी जॉब नहीं कर पाएगी। मैंने कराची शहर के अंदर 18,000 रुपए के लिए 12-14 घंटे की रोज ड्यूटी की है। संडे को भी छुट्टी नहीं होती थी, समझे जी। और मैं पौने घंटा एक तरफ मोटरसाइकिल चलाता था, 1.5-2 घंटा रोज मोटरसाइकिल चलाता था, 50 रुपए का पेट्रोल भरवाता था, 100 रुपए का पेट्रोल भरवाता था।
ٹھیک ہے جی. موٹر سائیکل میری ایک ہی میرے پاس تھی, 2005 میں میرے والد صاحب نے مجھے دی تھی, جو آج بھی میں نے اپنے پاس وہاں پہ رکھی ہوئی ہے, اس کو کوئی بیچوں گا نہیں, کیونکہ میری وہ بیس ہے, وہ ہے جس نے مجھے پرائیویٹلی پڑھا ہوں میں, کیونکہ اس وقت کے جو میں نہیں کر سکتا تھا پرائیویٹلی, میں وہاں سے جاب کرتے ادھر آ کے پارٹیشنوں بیڈ سپیسز میں رہ کے, وہاں سے اللہ پاک نے مجھے یہاں پہ لے کے آیا ہے کہ آج میں اپنے آپ کو فل ٹائم ٹریڈر بنا کے بیٹھا ہوں. یہ ٹرانزیشن آف لائف مجھے دکھا دو, یہ ٹرانزیشن آف لائف مجھے بتا دو, یہ اللہ پاک کی دین ہے. میں جس نے ماسٹر بھی نہیں کیا ہوا, میں جس کی کوئی ہیوی کوالیفیکیشن نہیں ہے, میں کوئی ایسا نہیں کہتا اپنے آپ کو کہ میری یہ کوالیفیکیشن, نتھنگ. میں نے ہمیشہ سے یہ بولا ہے, سال سے آپ لوگوں کو میرے بارے میں معلوم ہے, میں آپ لوگوں کو کہہ رہا ہوں کہ یہ صرف اللہ کی دین ہوتی ہے, یہ صرف وہ ہوتا ہے. اور آخر میں بات آپ کو بتاؤں گا, یہ بڑی تھوڑی کرپٹو سے ہٹ کے بات آج میں کر رہا ہوں آپ سے دل سے, تھوڑی سی میری بھی آپ سن لیا کریں کبھی. میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ اپنے جو ڈریمز اور گولز ہیں نا, اگر ماں باپ حیات میں زندہ ہیں تو یہ اللہ سے تمہارا ڈائریکٹ کنیکشن ہے. اگر ماں باپ حیات ہیں, زندہ ہیں, اپنے ڈریم گولز ان کو بتا دو, اپنے ڈریم گولز ان کو بتا دو. میں تمہیں اپنی پرسنل آج بات بتانے لگا ہوں. پہلی دفعہ میرے ماں باپ کو میری یہ اوقات و حیثیت ہوئی کہ میں ان کو وزٹ کرا سکوں دبئی کا, میں نے ان کو وزٹ کرایا, میری اوقات و حیثیت ہوئی. نیٹ ٹو نیٹ, منتھ ٹو منتھ چلتا تھا, آخری 4 دن 2 وقت کھاتا تھا, نیٹ ٹو نیٹ. نہیں ہوتے تھے پیسے, سیونگ کر رہے تھے بھائی, ہم ادھر سیو کرنے آئے تھے, اڑانے نہیں آئے تھے. اللہ کا شکر الحمدللہ, برکت ڈالی اللہ پاک نے کہ آج ہم جاب مارکیٹ سے نکل کے یہاں پہ بیٹھے ہیں. یہ اللہ پاک نے کیا نا, میری تو اوقات ایسی تھی, سوچا بھی نہیں تھا. لیکن اس وقت مجھے یاد ہے وہ وقت, ماں آپ کے سامنے بیٹھا, میں نے بولا یہ میرا ایک گول ہے, یہ میرا ایک گول ہے. انہوں نے بولا اللہ پاک تمہیں کہا, بس وہ ٹائم تھا میرا. اگر میں بولوں بھائی میں نے یہ بھائی کیا ہے, میں نے وہاں سے یہ کر لیا ہے, پڑھ لیا ہے, میں نے یہ ترم خواہ ہوں, میں کچھ بھی نہیں ہوں. جھوٹ بولوں گا میں آپ سے اگر میں یہ بات کروں گا, سراسر جھوٹ بولوں گا میں آپ سے. اور جب ایک انسان کی لائف میں ایک ایسی ٹرانزیشن اور ایسی جرنی سے وہ گزرتا ہے نا, اس کو معلوم ہوتا ہے اس کی اوقات کیا ہے. میری کوئی اوقات نہیں ہے, مجھے معلوم ہے کتنا نکٹو ہوں میں, مجھے معلوم ہے کھوٹا سکھا ہوں میں, لیکن جب ماں باپ کی دعائیں لگتی ہیں یا والدین ڈائریکٹ کمیونیکیشن ہے تمہارے, خوش رکھو ان کو, تو کھوٹے سکے بھی چل جاتے ہیں. یہ میں آج وہ بات کہہ رہا ہوں جو میں نے اپنی 4 سال کے کانٹینٹ کریشن میں نہیں کی. باقی دیکھیں, ہر انسان کی ظرف ہوتی ہے, تمیز ہوتی ہے. بہت لوگ اس تمیز کے دائرے کو کھو بیٹھتے ہیں, اللہ پاک سب کو ہدایت دے. میں ہمیشہ آپ لوگوں کو دوبارہ کہوں گا, رسپیکٹ کرنی ہے سب کی, عزت کرنی ہے سب کی, ٹھیک ہے جی. کیونکہ میں نے ٹف ٹائم دیکھے ہیں, ٹھیک ہے, لوگوں نے نہیں بھی دیکھے ہوں گے, اور بہت لوگوں نے مجھ سے زیادہ دیکھے ہوں گے. سب کی عزت کرنی ہے, انسان کو رسپیکٹ کرنا, عزت کرنا آ جاتی ہے. کیونکہ میں اس سائڈ پہ بھی ٹیبل کے رہا ہوں, اور میں اس سائڈ پہ ہوں ٹیبل کے آج, اللہ کا شکر الحمدللہ. وہاں پہ بھی عزت کی ہے لوگوں کی, یہاں پہ بھی عزت کروں گا. حیثیت یاد ہے, وہ 70 یاد ہے جس کے اوپر آفس جایا کرتے تھے 18,000 روپے کے لیے, وہ بھی کاٹ کے تنخواہ وہ لوگ دیا کرتے تھے, کیونکہ صبح اگر 9:30 پہ بھی جاؤ تنخواہ کٹتی تھی. وہ سب دیکھا ہے, وہ سب دیکھا ہے. جوڑ کے روپے, ٹکٹ ویزا کے پیسے کر کے ادھر آ کے نوکری ڈھونڈ کے نوکری ملی, تو نوکری کی اللہ پاک نے دلائی, اور ایسے معجزاتی طریقوں سے دلائی کہ میں بیان ہی نہیں کر سکتا نا. تو میں کیسے کہہ دوں میری اوقات و حیثیت ہے, بالکل بھی نہیں ہے بھائی. لیکن نیک نیتی سے آپ لوگوں کے ساتھ جڑ کے میں آپ لوگوں کو اپڈیٹ کرنے کی پوری کوشش کرتا ہوں. اور یہ جو میں نے آج بات بتائی ہے نا, خدائی قسم کھائے کہتا ہوں, تمہارے ماں باپ تم سے ناراض ہیں نا, تمہارا کچھ نہیں بن سکتا, ککھ نہیں بن سکتا, خدائی قسم کھائے کہہ رہا ہوں. میرے ایسا نالائق انسان جس نے پڑھائی پوری نہیں مکمل کی, اگر اس کا کچھ بنائے نا, کچھ بھی, میں کچھ ہوں نہیں ویسے, لیکن میں کچھ تو ٹرانزیشن لائف میں میری ہوئی ہے نا, میں آپ لوگوں سے شیئر کیا ہے, ٹھیک ہے جی. میں اس رٹ سے باہر آ سکا ہوں, اللہ پاک نے مجھے اس رٹ سے باہر نکالا ہے. میں ان سب کی قدر و عزت کرتا ہوں. کبھی میں نے جاب کرنے والے بندے جو لوگ محنت کر رہے ہیں, میرا دل جاتا ہے ان پہ, خدائی قسم دل روتا ہے میرا کبھی کبھار. بہت لوگوں کو میں پرسنلی جانتا ہوں, جڑا ہوں میں ان کے ہاتھ پرسنلی. میں آپ لوگوں کو بیان کر رہا ہوں, کچھ نہیں بن سکتا. ماں باپ اگر خوش نہیں ہے, ماں باپ کی دعائیں نہیں ہیں, ان کو بتاؤ اپنا ڈریم, ان کو بتاؤ اپنا گول, وہیں سے مکمل ہوگا. ان کو بتاؤ کرپٹو میں تم کچھ کرنا چاہتے ہو, خدائی قسم کھائے کہہ رہا ہوں, ہلکا مت لو, ہلکا مت لو. میں تمہارے سامنے ایگزامپل بیٹھا ہوں. اس ویڈیو کو آپ لوگوں نے مجھے باتیں سنانی ہے, کچھ کرنا ہے کریں, میرا کام ہے سچ بولنا. یہ وہ چیز ہے جو آپ کو بتائے گا نہیں, ترم خاں بنیں گے لوگ کہ او جی میں نے یہ کیا ہے, میں یہ کیتا ہے جی, ٹھیک ہے. آپ کو حقیقت بیان کر رہا ہوں میں, میری نہ کوالیفیکیشن, نہ اوقات, نہ حیثیت. اگر میرے والدین کی دعا نہ ہوتی, آپ سب کی سپورٹ نہ ہوتی, تو یہ میں یہاں تک نہیں پہنچ سکتا تھا. تو یہ میں آپ لوگوں کو شارٹ کٹ ٹو سکسیس, لوگ پوچھتے ہیں نا, شارٹ کٹ ٹو سکسیس بتایا ہے میں نے آج آپ لوگوں کو. السلام علیکم.